के आगाज में आपको बताएं, वफाकी हुकूमत ने 23 जनवरी को मिनी बजट पेश करने का ऐलान किया है। वजीर खजाना असद उमर ने कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ताजिरों से खिताब में कहा कि मिनी बजट में टैक्स पेचीदगियां दूर की जाएंगी, खपत को कम और सरमायाकारी बढ़ाने के इकदाम होंगे। पाकिस्तान का तिजारती खसारा खतरनाक हद तक बढ़ गया है। वजीर खजाना ने जनूबी एशिया में इलाकाई तिजारत बढ़ाने पर जोर दिया, साथ ही भारत के मनफी रवैये पर अफसोस का इजहार भी कर दिया। हम खबर दें आपको, वजीर खजाना जो कि तकरीब से खिताब कर रहे थे, उनका कहना था कि वफाकी हुकूमत ने 23 जनवरी को मिनी बजट पेश करने का ऐलान किया है और चैम्बर ऑफ कॉमर्स कराची में ताजिरों से वजीर खजाना ने खिताब किया। पाकिस्तान का तजारती खसारा जो है वो पिछले साल बढ़कर एक खतरनाक हद तक तजावुज कर चुका है, जिसकी वजह से तमाम अभी मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। सरमायाकारी होगी तो मईशत आगे बढ़ेगी, सरमायाकारी होगी तो नौकरियां पैदा होंगी, सरमायाकारी होगी तो आगे एक्सपोर्ट बढ़ेंगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो पहली तकरीर की वज़ीर आज़म बनने के बाद, उस तकरीर के अंदर उन्होंने भारत की तरफ भी एक हाथ बढ़ाया कि आए, हमारे जो बायमी मसाइल हैं और ज़ाहिर कश्मीर उसमें सबसे बड़ा मसला है, सबकी बात करें और तिजारत की भी बात करते हैं। बड़ी अफसोस की बात है कि भारत की हुकूमत ने उसका मज़बूत जवाब नहीं दिया। मशरकी एशिया है, उसके अंदर साउथ ईस्ट एशिया के अंदर मजमूई मईशत का 27% हिस्सा जो है इंट्रा रीजनल ट्रेड जिसको कहते हैं, यानी खित्ते के अंदर तिजारत के अंदर था। जहां हम रह रहे जनूबी एशिया इसमें ना होने के बराबर है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में उतार चढ़ाव के बाद इख्तिताम मस्बत रहा। हफ्तावार रिपोर्ट के मुताबिक तवील अरसे बाद स्टॉक मार्केट के कारोबारी हफ्ते में इजाफा देखा गया। एक हफ्ते में 100 इंडेक्स में 1502 पॉइंट्स का नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया गया। 100 इंडेक्स 4% इजाफे से 39,049 की सतह पर बंद हुआ। आपको एक मरतबा फिर अपडेट करें कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में उतार चढ़ाव के बाद इख्तिताम मुस्बत हुआ। हफ्तावार रिपोर्ट के मुताबिक तवील अरसे के बाद स्टॉक मार्केट के कारोबारी हफ्ते में इजाफा देखा गया। एक हफ्ते में 100 इंडेक्स में 1,502 पॉइंट्स का नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया गया। 100 इंडेक्स 4% इजाफे से 39,049 की सतह पर बंद हुआ। कराची में इंसदाद दहशतगर्दी की मुंतज़िम अदालत ने चीनी काउंसलेट हमला केस में 5 मुल्ज़िमान का 17 जनवरी तक जिस्मानी रिमांड पुलिस को दिया है। अदालत ने आइंदा समात पर प्रोग्रेस रिपोर्ट मांगी है। मुल्ज़िमान को धमाका खेज़ मवाद और असला एक्ट के इल्ज़ाम में पेश किया गया। मुल्ज़िमान में अहमद हसनैन, नादिर खान, अली अहमद, अब्दुल लतीफ़ और असलम शामिल हैं। आपको एक मरतबा फिर अपडेट करें कि कराची में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने चीनी काउंसलेट हमला केस में 5 मुल्ज़िमान का 17 जनवरी तक जिस्मानी रिमांड पुलिस के हवाले किया है। अदालत ने आइंदा समात पर प्रोग्रेस रिपोर्ट भी मांगी है। मुल्ज़िमान को धमाका खेज़ मवाद और असलहा एक्ट के इल्ज़ाम में पेश किया गया। मुल्ज़िमान में अहमद हसनैन, नादिर खान, अली अहमद, अब्दुल लतीफ़ और असलम शामिल हैं। आपको बताएं कि कराची में इंसदाद दहशतगर्दी की मुंतज़िम अदालत ने चीनी काउंसलेट हमला केस में 5 मुल्ज़िमान का 17 जनवरी तक जिस्मानी रिमांड पुलिस के हवाले किया है। अदालत ने आइंदा समात पर प्रोग्रेस रिपोर्ट भी मांगी है। सुप्रीम कोर्ट में गैर मुल्की अकाउंट्स और असासों से मुतालिक असहूद नोटिस के समात के लिए मुकर्रर चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 14 जनवरी को समात करेगा। मजीद भी आपको डिटेल्स देंगे। इस हवाले से अभी तक की इतला सुप्रीम कोर्ट में गैर मुल्की अकाउंट्स और असासों से मुतालिक असहूद नोटिस के समात के लिए मुकर्रर नुमाइंदा न्यूज़ जहां से अब्बासी हमें मजीद तफसीलात से आगाह करेंगे। अपडेट कीजिएगा जहां से। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तानियों की बैरून मुल्क जायदादों और अकाउंट्स से मुतल्लिक जो केस है उसको समात के लिए मुकर्रर कर दिया है। 14 जनवरी के दिन इस अहम केस की समात होने जा रही है। चेयरमैन FPR, DG FIA समेत तमाम फ्रीकेन को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। बैरून मुल्क जायदादें बनाने वालों में वज़ीर आज़म की हमशीरा अलीमा खान का भी इस जो फहरिस्त है इसमें जिक्र है। अहम बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक अलीमा खान से ये तो नहीं पूछा कि उन्होंने ये जो बैरून मुल्क जायदाद है ये बनाई कैसे है, ताहम उनको जो है वो FPR ने एक नोटिस ज़रूर जारी किया है और उसमें उनसे ये पूछा गया है कि आप हमें बताएं कि इस हवाले से जो सेटलमेंट करनी है उसका तरीक़ाकार क्या अपनाया जाएगा। FPR ने अलीमा खान को 13 जनवरी तक मामला सेटल करने की मोहलत दे रखी है। ताहम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की हक रखती है कि वो अलीमा खान जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान की हमशीरा हैं उनसे पूछें कि उन्होंने ये जो बैरून मुल्क जायदादें हैं वो कैसे बनाई।
جی بہت شکریہ جہاں سے تفصیلات سے آگاہ کیا آپ نے۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے کہا کہ میگا کرپشن کے مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچانا نیب کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ وائٹ کالر کے میگا کرپشن کے مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے 10 ماہ کا وقت مقرر کیا ہے۔ منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ چیئرمین نیب نے کہا کہ نیب کا کسی گروہ، سیاست اور سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں۔ اس حوالے سے ہم مزید بھی اپڈیٹس حاصل کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے کہا کہ میگا کرپشن کے مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچانا نیب کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ وائٹ کالر کرائم کے میگا کرپشن کے مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے 10 ماہ کا وقت مقرر کیا ہے۔ بیرون ملک جائیدادیں اور کمپنیاں بنائیں، یہاں آ کر معصوم صورت بنا لیتے ہیں۔ یہاں ٹھگز آف پاکستان کی سیریز چل رہی ہے۔ فواد چودھری نے کہا کہ ایک بار پھر اپوزیشن کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ بولے 2 خاندانوں کا مافیا بیٹھا ہوا تھا، ایک زرداری اور دوسرے نواز شریف، کہہ رہے ہیں ہمارا پیسہ بچانے کے لیے عوام باہر آئیں۔ فواد چودھری نے کہا کہ عوام نے عمران خان کی قیادت میں ایک مافیا کو شکست دی۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ زرداری نے بھی کاغذی کمپنیاں بنائیں، ان کی 7 نسلوں میں کسی نے کوئی کام نہیں کیا۔ ہر شخص کہتا ہے کچھ لے دے کر معاملہ ختم کرے۔ ہم نے جو اپنا سیاسی سفر تھا 2019 میں عمران خان کو وزیر اعظم بنا کے ہم نے وہ سفر مکمل کیا۔ عمران خان کی قیادت میں پاکستان میں وہ تبدیلی آئی ہے جو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ یہاں پر مافیا 2 خاندانوں کا مافیا جو ہے وہ بیٹھا ہوا تھا، ایک طرف نواز شریف اور ایک طرف زرداری۔ نواز شریف حدیبیہ پیپر مل بنا کے، فلیگ شپ انویسٹمنٹ بنا کے، ہل میٹل بنا کے، عزیزیہ سٹیل مل بنا کے، یہ ساری پیپر ملیں تھیں۔ ان کی 7 نسلوں میں کسی نے کام نہیں کیا۔ یہ سوائے اس کے کہ یہ کمپنیاں لوگوں سے کمیشن وصول۔ نواز شریف سے اظہار یکجہتی کے لیے بتوالوں کی بڑی تعداد کوٹ لکھپت جیل لاہور پہنچی۔ کارکنوں نے شریف برادران کو طبی سہولیات کی عدم فراہمی پر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ احسن اقبال نے خبردار کیا کہ نواز شریف کو کچھ ہوا تو اس کے ذمہ دار وزیر اعظم عمران خان ہوں گے۔ لیگی شیر احتجاج کا دائرہ کار پورے ملک تک بڑھا دیں گے۔ لیگی رہنما کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت نے ہٹلر کے زمانے کی یاد تازہ کر دی۔ شریف برادران کو دانستہ طور پر طبی سہولیات سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ نواز شریف کی خرابی صحت اور مبینہ طور پر طبی امداد نہ ملنے پر متوالے کوٹ لکھپت جیل کے باہر سراپا احتجاج۔ لیگی کارکنوں نے قائد کے حق اور حکومت کی مخالفت میں نعرے لگائے۔ میڈیا سے گفتگو میں احسن اقبال نے کہا کہ شریف برادران کی صحت کو کوئی نقصان پہنچا تو ذمہ دار وزیر اعظم عمران خان ہوں گے۔ جناب نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کی صحت کے حوالے سے کوئی نقصان ہوا تو اس کی براہ راست ذمہ دار وزیر اعظم ہوں گے۔ عظما بخاری نواز شریف کو صحت کی سہولیات نہ ملنے پر برہم نظر آئیں۔ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر وہ جو ہے وہ نااہل کر دیے جاتے ہیں، اور اب کیس ثابت نہیں ہوا، الزام آپ ایک لگا نہیں سکے کرپشن کا، آپ نے جیل میں بھیجا، وہ آ کے بیٹھ گئے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ان کی زندگی کے ساتھ کھیلیں گے اور ہم آپ کو کھیلنے دیں گے۔ لیگی رہنماؤں نے وارننگ دی کہ قائد کو مناسب طبی سہولیات نہ ملی تو احتجاج کا سلسلہ زور پکڑ جائے گا۔ کوٹ لکھپت جیل لاہور میں اپنے قائد نواز شریف سے اظہار یکجہتی کے لیے آنے والے مسلم لیگ نون کے کارکن آپس میں الجھ پڑے۔ کارکنان ایک دوسرے کو دھکے اور گالیاں دیتے رہے۔ احسن اقبال کے ساتھ سیلفی لینے کے معاملے پر آپس میں لڑ پڑے۔ مزید جانیں گے نمائندہ نیونس زبیر سے۔ زبیر، آپ بتائیے گا کیا ماجرا ہوا؟ آج مسلم لیگ نون کے جو سینئر رہنما احسن اقبال ہیں، ان کی میڈیا سے گفتگو ختم ہوئی اور وہ واپس جانے لگے تو کارکن جو ہے ان کے سیلفی لینے کے چکر میں جو ہے آپس میں الجھ پڑے۔ اسی دوران جو ہے کارکنوں نے ایک دوسرے کو کافی گالم گلوچ دی اور ایک دوسرے کو دھکے دیے۔ اس دوران جو مسلم لیگ نون کے صدر ہیں پرویز ملک، وہ بیچ بچاؤ کروا کے انہوں نے ان کی جو ہے ہاتھا پائی آپس میں پانے کی کوشش کی۔ اس کے بعد احسن اقبال آگے بڑھے تو احسن اقبال نے ورکرز کو کافی ڈانٹ ڈپٹ دی اور سمجھایا کہ اگر آپ اس طرح کریں گے تو میڈیا میں ایک نیگیٹو امیج جائے گا اور اس طرح کسی بھی سیاسی جماعت کے ورکرز کی تربیت جو ہے وہ سامنے آتی ہے۔ یہ بھی بات سننے کو ورکرز تیار نہیں تھے کیونکہ ورکرز جو ہے صبح سے کافی جذباتی ماحول میں تھے اور ان کی یہ خواہش
ख्वाहिश भी थी कि वो नवाज शरीफ से मुलाकात करें, इसका वो बार बार इजहार भी कर चुके थे। तो जब सेल्फी लेने का मौका है, जब एहसन इकबाल अपनी गाड़ी में बैठने लगे तो वर्कर्स जो है एक दूसरे को धक्के देते रहे और आपस काफी उलझते पड़ते रहे और एक दूसरे को काफी गालम गलौज भी देते रहे, जिस पर जो है मुस्लिम लीग नून के लाहौर के सदर परवेज महमूद ने जो है बीच बचाव करा के उनका जो है वो सुलह करवाई और सारा मामला हल करवाया। जी बहुत शुक्रिया, आपने हमें तफसीलात से आगाह किया। फयाजुल हसन चौहान ने नवाज शरीफ की तबीयत की खराबी को प्रोपेगेंडा करार दिया। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ की फैमिली और कोट लखपत जेल के डॉक्टर ने चेकअप किया है, वो फैमिली बिल्कुल ठीक है। सूबाई वज़ीर इत्तलात ने कहा कि जिस तरह कौमी खेल की देखभाल की जाती है उसी तरह कौमी मुजरिम को भी पूरी हिफाजत से रखा हुआ है। फयाजुल हसन चौहान ने मौलाना फजलुर रहमान पर तनकीद करते हुए कहा उन्होंने अपने पूरे टब्बर को सरकारी ओहदे दिलवाए। इमरान खान की हुकूमत ने गुस्ताखाना खाकों पर स्टैंड लिया कि पिछले 24 घंटों में एक प्रोपेगेंडा किया गया मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा की तरफ से, मोहतरमा मरीम औरंगज़ेब साहिबा की तरफ से और नून लीग की लीडरशिप की तरफ से कि जनाब नवाज शरीफ साहब की तबीयत बड़ी ख़राब है, नवाज शरीफ साहब की तबीयत जो है वो बड़ी नासाज है, नवाज शरीफ साहब को जनाब कोई अंदर सेहत की और हेल्थ की फैसिलिटीज़ नहीं दी जा रही और नवाज शरीफ साहब जनाब वो सख्त परेशानी के आलम में है। 40 साल मेरा और आपका जो है वो खून चूस चूस के जो है जिन्होंने सेहत बनाई हो, इतनी आसानी से सेहत खराब नहीं होती है ना। तो इंशाल्लाह हमारी हुकूमत कौमी मुजरिम को भी जो है वो बड़े एहतराम के साथ और बड़े ख्याल के साथ जो है उधर वहां पे उन्होंने रखा हुआ है। मौलाना फजलुर रहमान साहब, आपने पिछले 40 सालों में अपने पूरे टब्बर को MNA MPA सेनेटर बनाए रखा। शेख रशीद भी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के रुकन बनेंगे। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि PTI के किसी रुकन को ड्रॉप करके उन्हें शामिल किया जाएगा। शेख रशीद ने शहबाज शरीफ के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान किया। बोले शहबाज शरीफ पर मॉडल टाउन, 56 कंपनीज, आशियाना समेत 121 केसेस हैं। उन्होंने कहा कि आसिफ जरदारी और दोनों खानदानों का कोई मुस्तकबिल नहीं। पाकिस्तान की तारीख में 3 बार वजीर आजम रहने वाले शख्स के लिए कोई नहीं निकला। शेख रशीद का कहना था कि वो नंबर 1 से दोस्ती करते हैं। इमरान खान को क्या कहना है उन्हें ज्यादा बेहतर पता है। मैं उनको सलाम पेश करता हूं जो कोट लखपत जेल के बाहर गए, वरना मुझे इतनी मायूसी थी कोई ग्वाल मंडी से भी नहीं निकला। और अल्लाह उनको बीमारी की सेहत दे। जब ये बीमार हों और इनके चीखो चिल्लाहट पड़े, इसका मतलब है कि NRO के लिए आखिरी कोशिश जारी है। आपसे खुद ये कह चुका हूँ 2019 पाकिस्तानी दुनिया की आलमी सियासत का अहम तरीन साल। मैं नंबर 1 से दोस्ती करता हूँ, नंबर 2 से बात नहीं करता। 2 के है तो 8वें 10वें नंबर पे है। मैंने कभी भी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का नाम साहब के अलावा नहीं लिया। मैंने दोनों बेटियों का, मरियम मेरे शहर वाली भी बेटी है और दूसरी का भी कभी जिक्र नहीं किया, न करूँगा। दूध की रखवाली पर गिल्ला नहीं बैठ सकता, जिस पे खुद मॉडल टाउन के केस हों, जिसकी 56 कंपनियां हों, जिसके ऊपर कायदे आजम सोलर का केस हो, 121 केस हो, उसको शर्म नहीं आती कि वो कौम का एहतसाब करेगा। कई सालों से जो कोचेस बंद पड़ी हुई थी उसकी स्पीड स्लो थी, वो कल पहली एक ट्रेन चल रही है जी 25 वैगनों के साथ। हमारी 15 ट्रेनों का टारगेट तकरीबन पूरा होने जा रहा है जी, अभी पहला महीना ही हुआ है। जो 3 महीने पहले टिकट ले उसे हम 1% रियायत भी दे सकते हैं। 1% बहुत है, शेखों का 1 भी 100 के बराबर है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार डिप्टी कमिश्नर गुजरावाला को उनके ओहदे से हटा दिया। वज़ीर आला ने DGBDA को भी मुअत्तल कर दिया। इस हवाले से मज़ीद जानेंगे अपने नुमाइंदे काशिफ सुलेमान से। काशिफ, बताइएगा क्यों हटाया गया इनको ओहदों से? जी, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार जो आज गुजरावाला का दौरा कर रहे थे और वहाँ से अब हाफसाबाद चले गए। गुजरावाला में जो मामलात थे उनको उन्होंने मुनासिब नहीं पाया, जिस पे DGBDA को मुअत्तल कर दिया और डिप्टी कमिश्नर के बारे में उन्होंने रिपोर्ट मांगी थी और उस रिपोर्ट के बाद उनको भी ओहदे से हटा दिया गया और उनका तबादला करते हुए DC को हिदायत की गई है कि वो SNGDA लाहौर में रिपोर्ट करें। और इस हवाले से जो CMIT जो है उसकी इंक्वायरी भी जो है वो लगा दी गई है। इससे पहले जो है वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की सदारत सर्किट हाउस गुजरावाला में अलास्ता का इजलास भी हुआ। शहर की जो सफाई है उसकी सूरत हाल पर भी उन्होंने बरहमी का इज़हार किया और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को बेहतर बनाने के लिए फौरी इक़दाम करने की हदायत की। उन्होंने कहा कि शहर का दौरा करके सफाई की सूरत हाल का जायजा ले। सफाई की सूरत हाल गैर तसल्ली बख्श थी। सफाई के इंतजामात को बेहतर से बेहतर बनाया जाए। वज़ीर आला का हेल्थ के हवाले से शिकायत पर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ को तब्दील करने का हुक्म। माजी में गुजरावाला डेवलपमेंट अथॉरिटी और वासा में होने वाली
جو کرپشن کی شکایات کی تحقیقات کا بھی وزیر اعلیٰ وزیر اعلیٰ نے حکم دیا ہے. بہت بہت شکریہ کاشف سلیمان آپ کا. لیپ ٹاپ سکیم بینرز پر وزیر اعظم کی تصویر آویزہ کرنا انتظامیہ کو مہنگا پڑ گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے جی سی یونیورسٹی فیصل آباد کی انتظامیہ سے جواب طلب کر لیا. صوبائی حکومت کی ہدایت پر وائس چانسلرز نے انکوائری کمیٹی بھی تشکیل دے دی. ذمہ داران کے خلاف سخت ایکشن کا عندیہ دے دیا. لیپ ٹاپ سکیم بینر پر کس نے وزیر اعظم عمران خان کی تصویر آویزہ کی؟ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے جی سی یونیورسٹی فیصل آباد کی انتظامیہ سے جواب طلب کر لیا. وائس چانسلر جی سی یونیورسٹی ڈاکٹر ناصر امین نے حقائق سامنے لانے کے لیے انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی. وائس چانسلر کا کہنا ہے کہ ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی. میئر کراچی وسیم اختر شہر قائد میں کام نہ ہونے کا سارا ملبہ سندھ سرکار پر ڈال گئے. کہا کہ وسائل وقت پر ملتے تو شہر کی بہتر خدمت کر سکتا تھا. وسیم اختر نے کہا کہ ڈاکٹر فاروق ستار کو بھی سیاست چھوڑ کر اللہ اللہ کرنی چاہیے. دیکھیے جنید شاہ کی رپورٹ. انسداد دہشت گردی عدالت میں 12 مئی کے 4 مقدمات کی سماعت ہوئی. میئر کراچی وسیم اختر اور متحدہ رہنما عدالت میں پیش ہوئے. عدالت میں پیشی کے بعد میڈیا سے بات چیت میں وسیم اختر نے کہا کہ سندھ حکومت کے عدم تعاون کے باعث شہریوں کی خدمت بہتر انداز میں نہ کر سکے. وفاق نے بھی کوئی پیکج نہیں دیا. جتنے فنڈز ریلیز ہونے چاہیے تھے, جتنی جو پروجیکٹس جو پرائرٹی ہے اس شہر کی وہ ہونی چاہیے تھی, اختیارات نچلی سطح تک جانے چاہیے تھے, کچھ بھی نہیں گیا. اس سسٹم کو تباہ کیا گیا. میڈیا سے بات چیت کے دوران میئر کراچی ڈاکٹر فاروق ستار کو بھی نہیں بھولے. ایک سوال کے جواب میں کہا کہ فاروق ستار نے خود اپنے پیروں پر کلہاڑی ماری ہے. ان کو میں مشورہ دے چکا ہوں کہ اللہ اللہ کریں, اب وہ ختم ہو گیا ہے. آپ نے خود اپنے پیر پہ کلہاڑی ماری ہے. اب جو لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں انہیں کام کرنے دیں. وسیم اختر کا مزید کہنا تھا کہ سرکاری کوارٹرز کے مکین 46 سالوں سے وہاں رہ رہے ہیں, وہاں کے مکینوں کو رہنے دیا جائے, یہ ان کا حق ہے. جنید شاہ, نیوز کراچی. وفاقی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ایم کیو ایم کے رہنما خالد مقبول صدیقی بھی 18ویں ترمیم پر بول پڑے. بولے 18ویں ترمیم پر اس شرط پر ساتھ دیا کہ پاور اور وسائل کو تحلیل کیا جائے گا. کراچی شہر 75% ریونیو ادا کرتا ہے لیکن 5% بھی اس شہر کو نہیں ملتا. انہوں نے کہا کہ سندھ کی نسل پرست اور مصنوعی اکثریت سے بننے والی حکومت کراچی کو لوٹ مار سمجھ رکھا ہے. علی مکان ہو یا کوئی بھی, پاکستان کے آئین و قانون سے کوئی بالاتر نہیں ہو سکتا. یہ جو اقتدار مافیا ہے کہ وہ جو شہر آپ کو پال رہا ہے, اگر وہی اس قابل نہیں رہا تو پاکستان کے آئندہ کے بجٹ بنا کیسے کریں گے. کراچی کے لیے 50 ارب کا تو اعلان کیا گیا ہے. اب اس کی جزیات 18ویں ترمیم کے بعد کچھ طے کرنی ہے کہ یہ کیسے ممکن ہو کہ یہ پیسے کراچی میں لگیں. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کو ادویات مہنگی ہونے پر انہوں نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا. کہا ادویات پہلے ہی مہنگی تھی, انہیں مزید مہنگا کرنا عوام کے ساتھ ظلم ہے. حکومت اپنے وعدے وفا کرنے میں ناکام رہی. انہوں نے کہا کہ حکومت 6 ماہ میں کرپشن کا 1 روپیہ بھی ریکور نہیں کر سکی. حکومت نے عوام کو روزگار اور گھر دینے کا وعدہ کیا تھا, ابھی تک کچھ نہیں ملا. عوام نے تبدیلی کے نام پر تحریک انصاف کو ووٹ دیا تھا. ہمیں افسوس ہے کہ پاکستان کے جو 71 سال گزر گئے, حکمرانوں نے اس 71 سالوں میں پاکستان کے نظریے کے ساتھ بھی بے وفائی کی اور پاکستان کے زمین اور جغرافیہ کے ساتھ بھی بے وفائی کی. اور ہمارے ان حکمرانوں کے بدتدبیری کی وجہ سے عظیم پاکستان 2 حصوں میں تقسیم ہوا. اور آج ان حکمرانوں کے بدعمالیوں کی وجہ سے پاکستان ایک قوم نہیں بن سکی, اور یہاں نسلی بنیاد پر, لسانی بنیاد پر, مسلکی بنیادوں پر لوگ تقسیم در تقسیم ہو گئے. مراد علی شاہ جلسے سے خطاب کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا اتنی سازشوں کے باوجود ہم نے یہ ملک اسد جو ہے نا تو گھمائے گھمائے پیپلز پارٹی کے دشمنن کے توڑے اسی ایسا ہی ہے کہ اسی انشاءاللہ تعالی ہم ایسے ہی لوگوں کی خدمت کرتے رہیں گے.
اور مجھے پوری امید ہے، میں نے ایک جگہ کہا تھا کہ سندھ کی تاریخ ہے، سندھ جو ہے اس اسلام اس خطے میں سندھ سے آیا ہے، باب الاسلام کہلاتے ہیں۔ پاکستان کی قرارداد پہلے سندھ اسمبلی نے دی، اور انشاءاللہ تعالی بلاول بھٹو زرداری صاحب، یہ سندھ کا عوام، ادھر سے یہ تحریک شروع ہوگی اور پورے پاکستان میں جائے گی، اور آپ پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے۔ میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، یہاں آپ سب مجھے سننے نہیں آئے، میں تو ادھر کا ہی ہوں، وہ یہ دیکھتے رہتے ہیں۔ آپ سب بلاول صاحب کو سننے آئے، میں زیادہ یہی چاہوں گا کہ بلاول صاحب آپ سے گفتگو کریں۔ یہ بس آپ سے وعدہ کہ جیسے یہ پروجیکٹس کیے ہیں، میں ادھر بیٹھا تھا تو ملک صاحب نے مجھے کہا، ادھر مانجند کے دوست بھی بیٹھے ہوں گے، یہاں پہ جو ہم نے پمپنگ سکیمز کو ریہیبلیٹیٹ کرنا ہے اور وہ کام کمپلیٹ کرنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی جلد کرائیں گے۔ یہاں پہ آصف شاہ صاحب پیپلز پارٹی کا جلسہ کوٹری میں، جہاں پر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ خطاب کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ سندھ باب الاسلام کہلاتا ہے، سندھ کی ترقی کے لیے، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ کلین کراچی مشن سپریم کورٹ نے ملٹری لینڈ سے تمام کاروباری سرگرمیاں ختم کرنے کا حکم دیا ہے۔ سپریم کورٹ کا ملٹری لینڈ پر قائم سنیما بھی فوری طور پر گرانے کا حکم۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں تجاوزات کے خاتمے سے متعلق اہم اجلاس ہوا۔ جسٹس گلزار احمد نے ریمارکس دیے کہ یہ طے ہے کہ یہ زمینیں خالی ہوں گی، کوئی کتنا با اثر کیوں نہ ہو، غیر قانونی تعمیرات کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اس حوالے سے ہم مزید بھی تفصیلات جانیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ کلین کراچی مشن میں سپریم کورٹ نے ملٹری لینڈ سے تمام کاروباری سرگرمیاں ختم کرنے کا حکم دیا ہے۔ سپریم کورٹ کا ملٹری لینڈ پر قائم سنیما بھی فوری طور پر گرانے کا حکم۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں تجاوزات کے خاتمے سے متعلق اہم اجلاس ہوا۔ مزید بات کریں گے اپنے نمائندے جنید شاہ سے۔ جنید، بتائیے گا اس بارے میں۔ جی بالکل، دیکھیے سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں تجاوزات کے خاتمے سے متعلق ایک اہم اجلاس جو ہے وہ کراچی رجسٹری میں ہوا۔ اجلاس میں KMC کمشنر میٹروپولیٹن کارپوریشن، SDCA اور دیگر حکام کی جانب سے جو ہے وہ شرکت کی گئی، جبکہ جسٹس گلزار احمد کی جانب سے سپریم کورٹ حکومت کے جسٹس گلزار احمد کی جانب سے حکومت کی کارکردگی پر جو بھرمی کا اظہار کیا گیا۔ عدالت نے جو ہے یہ حکم دیا ہے کہ ملٹری لینڈ سے تمام کاروباری سرگرمیاں جو ہیں وہ ختم کر دی جائیں، جبکہ لینڈ پر قائم سنیما بھی فوری گرانے کی جو ہے وہ حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ جبکہ جسٹس گلزار احمد نے اپنے ریمارکس میں قرار دیا ہے کہ کوئی کتنا باثر کیوں نہ ہو، غیر قانونی تعمیرات کی اجازت نہیں ہوں گی، یہ طے ہے کہ یہ زمینیں خالی ہوں گی۔ یہ ریمارکس دیے گئے ہیں جسٹس گلزار احمد کی جانب سے، جبکہ اجلاس میں یہ بھی احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ راشد مناز روڈ پر قائم ریسٹورینٹ کی پارکنگ فوری طور پر ختم کی جائے۔ فٹ پاتھوں اور سروس روڈ سے ٹیبلز اور کرسیاں بھی فوری طور پر ہٹانے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ جبکہ اجلاس کے دوران یہ احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں کہ کورنگی روڈ پر قائم عمارتوں کے سامنے بھی پارکنگ کو ختم کیا جائے اور گلستان جوہر میں واقع مال اور کرفٹن کے سامنے تعمیر کی گئی دیواروں کو گرایا جائے۔ یہ ایک اہم اجلاس تھا جو کہ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں جو ہے وہ جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں کیا
ہے। ایسے WhatsApp मैسیجز موجود ہیں، تو کیا ان حالات میں